सलाम मस्तून आदाब। नूर एकेडमी यूट्यूब चैनल पर एक मरतबा आपका इस्तकबाल किया जाता है। यूजीसी नेट उर्दू सिलेबस को हम यहाँ कवर करने की कोशिश कर रहे हैं। गालबन निसाब में शामिल गज़ल गो शोरा में से 12-13 शख्सियात पर हम लेसन अपलोड कर चुके हैं। एक दो शख्सियात बाकी रह गई है, इंशाल्लाह हम उसे भी आपके सामने पेश करेंगे। आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टेप कसीदा। इसके सीक्वेंस भी हम उसी तरह रखेंगे। आज का लेसन हमारा बेस्ड है कसीदे की बुनियादी मालूमात, उसकी अज़ाय तरकीबी, उसकी अक़साम और कुछ तारीफ़ें। इसके बाद कसीदे के बाब में निसाब में जितने शोरा को जगह दी गई है उनकी हयात ख़िदमात को आपके सामने पेश किया जाएगा। कसीदा लफ्ज़ क़सद से मुश्तक़ है। इस्तिलाह शायरी में कसीदा ऐसी शायरी को कहते हैं जिसमें क़सद या इरादे से किसी की तारीफ़ या मज़म्मत की जाती है। तारीफ़ हो तो कसीदा मदहिया कहलाता है और मज़म्मत हो तो हिजबिया। कसीदा दरअसल उस नज़्म में उस मुसलसल नज़्म को कहते हैं जिसके पहले शेर के दोनों और बाकी तमाम अशार के दूसरे मिसरे हम काफ़िया वो हम रदीफ़ हो, लेकिन रदीफ़ की पाबंदी ज़रूरी नहीं। अगर वो स्टूडेंट्स जो नए हमारे चैनल से ज्वाइंट हुए हैं और जिन्होंने हमारे पुराने लेक्चर्स को नहीं सुना है और जो बीच बीच में इस्तिलाहात आ रही है, रदीफ़, काफ़िया, मुसलसल नज़्म और भी बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज़ जिसका इस्तेमाल हम दौरान लेसन कर रहे हैं, अगर वो उन्हें समझने में दिक्कत होती है तो आप लेसन फर्स्ट से स्टार्ट कीजिए। उसमें तमाम इस्तिलाहात को पेश किया गया है। उर्दू अदब में कसीदा फ़ारसी से दाखिल हुआ। उर्दू में मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा और इब्राहिम ज़ौक़ जैसे शोरा ने कसीदे की सिन्फ़ को आला मकाम तक पहुँचाया। कसीदा हैयत के एतबार से गज़ल से मिलता जुलता है। बहर शुरू से आखिर तक एक ही होती है। पहले शेर के दोनों मिसरे और बाकी अशार के आखिरी मिसरे हम काफ़िया वो हम रदीफ़ होते हैं। मगर कसीदे में रदीफ़ लाजमी नहीं है। कसीदे का आगाज़ मतला से होता है। बाज़ औक़ात दरमियान में भी मतले लाए जाते हैं। देखिए फिर यहाँ पर तारीफ़ आ रही है, मतला या मतले सानी। इन इस्तिलाहात को आप जो हमने पहला लेसन स्टार्ट किया था उसमें समात कर सकते हैं। एक कसीदे में अशार की तादाद कम से कम 5 और ज़्यादा की कोई हद मुकर्रर नहीं है। उर्दू और फ़ारसी में कई सौ अशार के कसीदे भी मिलते हैं। कसीदा की शक्ल या हैयत और मौजू दोनों की नौइयत मुकर्ररा होती है और ये समझा जाता है कि इन दोनों में किसी एक की अदम मौजूदगी से ये सिन्फ़ अपनी शनाख्त खो देती है। गज़ल जैसी मकबूल तरीन सिन्फ़ कसीदे के बत्न से पैदा हुई है। कसीदा अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका माना है गाढ़ा मग़ज़। इस सिन्फ़ सुखन को इस नाम से मौसूम करने की वजह ये बताई जाती है कि वो अपने नादिर व बुलंद और पुरशिकोह मज़ामीन की वजह से तमाम असनाफ़ सुखन में मुमताज़ है और तमाम असनाफ़ में इसे वही अहमियत हासिल है जो इंसानी जिस्म में मग़ज़ सर को हासिल होती है। लिहाजा इसे मग़ज़ तसव्वुर करके कसीदा नाम दिया गया है। कसीदे की ज़बान उमूमन पुरशिकोह और लहजा बुलंद आहंग होता है। कसीदा में अल्फाज व तराकीब पुररोब और बावकार होना चाहिए। तशबीहात व इश्तिआरात का मौजू इस्तेमाल होना चाहिए। सनाए बदाए में जिद्दत तराज़ी, ख़यालात की नुदरत,
اور مبالغہ آمیزی ہو، مگر گلو سے گریز کرنا بہتر ہے۔ قصیدے میں غزل کے برخلاف خیالات اور مضامین مربوط ہوتے ہیں، اس لیے اسے عنوانات سے مزین کیا جاتا ہے۔ چند قصیدے کے عنوانات اس طرح ہے: در منقبت حضرت علی، در منقبت امام رضا، در مداح عالمگیر ثانی اور در مداح آصف الدولہ۔ قصیدے کو مختلف مناسبتوں سے مخصوص ناموں سے موسوم کیا جاتا ہے، جیسے اگر آخری لفظ کی مناسبت سے تقسیم کی جائے تو قصیدہ لامیہ، قصیدہ لافیہ یا قصیدہ میمیہ۔ بعض لوگوں نے دو ہی قسم بیان کی ہے، ایک قصیدہ لامیہ اور دوسرے قصیدہ میمیہ۔ ظاہری شکل کے اعتبار سے اگر تقسیم کیا جائے: تمہیدیہ قصیدہ، قصیدہ خطابیہ، قصیدہ واضیہ، قصیدہ مدحیہ، قصیدہ ہجویہ، قصیدہ بیانیہ، قصیدہ بہاریہ، قصیدہ عشقیہ، اس طرح کل 8 قسمیں ظاہری شکل کے اعتبار سے ہے۔ تشبیب کے مطابق اگر بیان کیا جائے تو قصیدہ بہاریہ، قصیدہ عشقیہ، قصیدہ حالیہ، قصیدہ فخریہ، قصیدہ دعائیہ۔ ابھی تشبیب کیا ہے؟ تو یہ اجزائے ترکیبی میں کیا پہلا جزو ہے۔ قصیدے کے 5 اجزائے ترکیبی ہے: پہلا تشبیب، پھر گریز، پھر مداح، عرض مطلب، دعا۔ اگر آپ نے پریویس ایئرز کے کوشچن کو سولو کیا ہوگا تو یہ ترکیب کئی مرتبہ پوچھی گئی ہے، یا ان میں کا کوئی جزء بیان کر کے طلب کیا جاتا ہے کہ یہ کس صنف کا جزو ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم بہت ہی بیسک، بہت ہی بنیادی باتوں کو پیش کر رہے ہیں۔ اصل میں بنیاد جتنی مضبوط ہوں گی، عمارت اتنی ہی مستحکم ہوگی۔ ہمیں بھی خیال ہے کہ آپ پڑھنے والے نیٹ ایگزام کی پریپریشن کر رہے ہیں، بنیادی معلومات تو آپ کو ہونا ہی چاہیے، مگر اساس بہتر سے بہتر بنائی جائے تو یادداشت میں کافی سہولت ہوتی ہے۔ اسی غرض سے تمام احوال و قوائف کو آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے۔ اس صنف میں متعدد شعراء نے طب آزمائی کی، لیکن سب سے زیادہ شہرت مرزا محمد رفیع سودا اور شیخ ابراہیم ذوق کے قصائد کو حاصل ہوئی۔ مصحفی نے سودا کو قصیدے کا نقاش اول، زبان کا حاکم اور ہجو کا بادشاہ قرار دیا ہے۔ بعض مرتبہ یہ قول بھی دے دیا جاتا ہے اور دریافت کیا جاتا ہے کہ مذکورہ قول سودا کے متعلق کس شخصیت نے کہا ہے، تو اقوال پر بھی آپ نظر دوڑاتے جائیں اور اسے اپنی یادداشت کا حصہ بنائیں۔ سلاطین، امراء، آمرانہ حکومتوں اور نوابوں کی نوابی کے خاتمے کے بعد اب قصیدے کے لیے سازگار ماحول نہیں ہے، کیونکہ اب برسر اقتدار حکمراں اور وزراء شاعروں کی بجائے کالم نگاروں کی سرپرستی کرنے لگے ہیں۔ اب ہر اخبار میں کوئی نہ کوئی قلمکار کسی نہ کسی کی مداح اور قصیدہ خوانی کر رہا ہے، اس لیے رائج صنف کی حیثیت سے قصیدے جیسی اہم صنف کا خاتمہ ہو گیا ہے۔ اسی لیے آج میں نے جو اپنا ایک لیکچر اپلوڈ کیا ہے، جو کہ مالیگاؤں میں ایک کانفرنس منعقد ہوئی تھی، قومی یوم صحافت، اس میں نے اسی بات کا اظہار کیا تھا کہ آج صحافی 2 قسموں کے ہو چکے ہیں، ایک ڈرنے والے اور ایک نڈر۔ ڈرنے والے جھوٹ موٹ کا ناٹک کر کے ستہ دھاریوں سے موٹی رقمیں ایٹھ رہے ہیں، جبکہ نہ ڈرنے والوں کو مل رہا ہے خوف یا تو موت۔ آپ ایسے لیکچر کو بھی سنا کریں، ایسی ویڈیوز جو نصاب سے ہٹ کر آ رہی ہے۔ چونکہ میں ایک ایجوکیٹڈ شخص ہوں، اس لیے انہی باتوں کو اپلوڈ کرتا ہوں جس کا تعلق سوسائٹی سے ہو، جس کا تعلق ایجوکیشن سے ہو، جس کا تعلق اویئرنیس سے ہو۔ ہماری کوئی ویڈیو بیکار نہیں ہوتی یا علم سے خالی نہیں ہوتی۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ سبھی ویڈیو سے استفادہ کرنے کی کوشش کریں۔ ہمارے وہ ویورز جو نئے آئے ہیں، ان سے التماس ہے
چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں اور دوست احباب میں ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلے لیسن کے ساتھ۔ خدا حافظ۔